اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا شهر رمضان، ووفقنا فيه للصيام والقيام وتلاوة القرآن. पर यानी एक श्री पे कदम रखा तो कहा आमीन, दूसरे पे रखा दर्जे पे श्री पे तो कहा आमीन, तीसरे पे रखा मिंबर के सीढ़ी पे दर्जे पे तो कहा आमीन, और फिर मिंबर शरीफ से नीचे उतर आए। हमने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कभी ऐसी बात नहीं सुनी आज तक, न सुनते थे, आज ये बात क्या है? सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। आपने फरमाया अभी अभी हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए और अर्श की, बेशक वो शख्स दूर हो रहमत से और हलाक हो जिसने रमजान शरीफ को पाया और उसकी मगफरत नहीं हुई। ये कौन कह रहे हैं, कौन बद्दुआ दे रहे हैं? बद्दुआ है कौन दे रहे हैं? जिब्रील अमीन। और उस पर आमीन कौन कह रहा है? इमामुल अंबिया, आपके और मेरे नबी। अफसोस है अगर हम सेहतमंद है, कोई तकलीफ नहीं है और रोजा न रखें। जिब्रील अमीन की बद्दुआ से कोई बच सकता है? और फिर इस पर मोहर आका करीम की आमीन की, अल्लाह ताला तुम्हें और मुझे हिदायत नसीब फरमाए और रमजान शरीफ के रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। यानी जिसने रमजान शरीफ को पाया और उसकी मगफरत नहीं हुई, यानी उसने रोजा नहीं रखा। मैंने कहा आमीन, आपने फरमाया मैं जब दूसरे दर्जे पर श्री पर चढ़ा तो कहा जिब्रील अमीन ने, वो शख्स दूर हो जिसके पास आपका जिक्र हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आका का जिक्र हो। जिब्रील अमीन फरमाते हैं वो शख्स दूर हो जिसके पास आपका जिक्र हो और वो आप पर दुरूद शरीफ न पढ़े। फिर सरकार फरमाते हैं मैंने कहा आमीन। अब तो हमारे सुस्ती का यह हाल हो गया है, जैसे अभी पहले मैंने कहा रोजा रखते हैं तो जैसे पता नहीं क्या कर देते हैं, तो नमाज जुमा में भी लोग आते हैं और ऐसे भी रोजे की हालत में नमाज में आते हैं तो सुस्त रहते हैं, ऐसे जैसे 10-5 दिन से खाना खाया ना खाया हो, कमज़ोर से बैठे रहते हैं, माना काम करते हैं थक जाते हैं, होता है ऐसा। मगर इतना भी क्या सुस्ती के आका पर दुरूद पढ़ा जा रहा है, बयान करने वाले बयान कर रहे हैं, हुजूर की शान बता रहे हैं, दुरूद का हुक्म आ रहा है और हम दुरूद नहीं पढ़ते। देखो क्या बद्दुआ दे रहे हैं, कौन दे रहा है, कौन आमीन कह रहा है? आका करीम का जहां जिक्र हो और दुरूद शरीफ न पढ़े, तो उसकी बख्शिश नहीं। तो मैंने कहा आमीन, वो शख्स को दूर कर दिया, दूर हो जाए जिसके पास आपका जिक्र हो और दुरूद शरीफ न पढ़े। तो हुजूर फरमाते मैंने कहा आमीन। जब तीसरे दर्जे पर चढ़ा, आप फरमाते हैं हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तीसरे दर्जे पर चढ़ा तो मैंने कहा
تو جبریل امین نے کہا دور ہو جائے وہ شخص جس کے ماں باپ دونوں ہو یا دونوں میں سے ایک ہو اور وہ اپنے ماں باپ کی خدمت نہ کر سکے. یعنی ماں باپ دونوں حاضر ہیں, دونوں کی خدمت کرتا ہے تو سبحان اللہ, دونوں میں سے ایک ہی اگر کرتا ہے تو سبحان اللہ. مگر آپ فرماتے ہیں جس کے ماں باپ یا ماں باپ میں سے دونوں میں سے ایک ہو, اس کے بڑھاپا اسے آ جائے اور وہ اس کو جنت میں داخل نہ کروائے, میں نے کہا آمین. یعنی بچے خدمت نہ کرے اور جنت کی حقدار نہ ہو. سبحان اللہ. اس حدیث میں سیدنا حضرت جبریل امین علیہ السلام نے بارگاہ مصطفی میں صلی اللہ علیہ وسلم میں تین بد دعا کی اور تینوں بد دعا میں مہر لگائی ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب بتاؤ پھر کون کس کی دعا کام آئے گی؟ کسی کی بھی دعا کام نہیں آئے, کوئی بھی ہو جس کو بد دعا جبریل امین دے اور اس پر آمین سرکار کہے. اول تو سیدنا جبریل امین علیہ السلام کی بد دعا کچھ کم نہیں ہے اور پھر اس پر آمین کی مہر بھی کم نہیں ہے جو سخت لگ گئی. اللہ تعالی ہم سبھی مسلمانوں کو ان تین بد دعا سے اور آمین سے بچائے اور اللہ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں رمضان شریف کا احترام بھی کرنے کی, روزہ بھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ایک شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہو, آپ پر درود شریف پھر ہم نہ پڑھیں تو پھر رحمت سے دوری ہو جائے نا. اور چند علماء کرام سے تو یہ بھی ہے کہ جتنی بار ذکر رسول ہو اتنی بار درود شریف پڑھنا واجب ہے. چند علماء کرام کے نزدیک, کچھ علماء کرام کے نزدیک دو چار بار درود شریف پڑھ کے پھر اگر درود پاک نہ پڑھ سکتے ہو تو صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھ لو, اور اگر اتنا بھی نہیں کر سکتے تو حدیث شریف میں آیا ہے کہ ایسے شخص کو کنجوس کہا جاتا ہے اور کنجوس لوگوں کی فہرست میں اس کا نام داخل کیا جاتا ہے. اور ایسے شخص کے لیے جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نوری جمال پاک کی زیارت سب کو کروائی جائے گی تو وہ زیارت سے محروم رہے گا. دوسرا شخص جس کے حق میں بد دعا کی گئی کہ ماں باپ دونوں یا ایک بوڑھے موجود ہو اور ان کی خدمت نہ کر سکے, اس کی ہلاکت ہو, بد نصیب میں سے ہیں اور بد نصیبی کی کوئی اس میں شک و شبہ نہیں. حدیث پاک میں ہے فرما بردار بیٹے کی محبت کی نگاہ والی کی طرف, بیٹا محبت کی نگاہ سے والد کو ایک بار دیکھے اللہ پاک اسے کامل مقبول حج کا ثواب دیتا ہے. پھر وہ جتنی بار دیکھے محبت سے اس کو حج کا ثواب ملتا جائے گا. تیسری بد دعا کی گئی کہ جس پر رمضان مبارک گزر جائے اور وہ بخشا نہ جائے, یعنی رمضان شریف
جیسے مبارک مہینوں میں جس میں خیر و برکت کا نزول ہر وقت رہتا ہے اور وہ غفلت مصیبت سستی کی وجہ سے اس میں توبہ بھی نہ کر سکے, استغفار بھی نہ پڑھ سکے, روزہ بھی نہ رکھ سکے, تو پھر ایسے کے لیے پھر کب بخشش کا بہانہ اسے ملے گا؟ ایسا شخص ہلاکت میں ہے اور اس میں کوئی سوچ وچار ہی نہیں ہے, وہ ہلاکت ہی میں ہے کہ رمضان شریف ملا, کوئی تکلیف نہیں ہے, روزہ رکھ سکتا ہے اور روزہ نہیں رکھا. سبحان اللہ. درشی پڑھے اللہم صلی اللہ سیدنا محمد نور الانوار بصیر الاسرار وسید الابرار صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رمضان